جا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود تو جا تم پہ کروڑوں درود. دیکھ رہا ہوں کئی لوگ ابھی خاموش ہیں. اب میں ان کے نصیب کہوں کیا کہوں کیا کہوں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی سعادت دے دے. دعا کرتے ہیں بڑی ہے. کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کی شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کی شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں کر درود شافع روز جزا تم پہ کروڑوں درود شافع روز جزا تم پہ کروڑوں درود شافع روز جزا تم پہ کروڑوں درود تم پہ کروڑوں درود دافع جملہ بدا تم پہ کروڑوں درود دافع جملہ بدا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود تو جا تم پہ کروڑوں درود اور کوئی غیب کیا تم سے نگاہو بھلا اور کوئی غیب کیا تم سے نگاہو بھلا اور کوئی غیب کیا تم سے نگاہو بھلا تم سے نگاہ ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود تو جا تم پہ کروڑوں درود ہاں طیبہ کے شمس و ضحا چاند سا دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کب پا چاند سا دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کب پا چاند سا وہ کب پا چاند سا سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود سینے پہ رکھ دو ذرا درود کعبے کے بدرود تو جا تم پہ کروڑوں درود ساتھ ہوئی انتخاب بس ہوئے لا جا ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لا جواب وصف ہوئے لا جواب نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود بھائی ساری خوبی مصطفیٰ کریم میں جمع جتنی خوبیاں جس کو خوبی کہہ سکتے ہیں وہ ساری کی ساری خوبیاں حضور کے پاس ہیں بلکہ حضور ان خوبیوں کے مالک ہیں بے شک. ابھی قاری صاحب نے تلاوت کی نا انا اعطینا الکوثر اس کی تفسیر پڑھ لیں ساری خوبیاں میرے محبوب کو دینی گئی. اب کائنات جو خوبی نظر آئے نا کوئی بھی خوبی ہونا وہ حضور کی ہے اور جس کو لوگ خوبی کہیں وہ حضور میں نہ ہو وہ خوبی ہو نہیں سکتی. حق وہ خوبی نہیں ہو سکتی. خوبی وہی ہے جو حضور کے پاس ساری خوبیاں ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب
لاجواب وصف ہوئے لاجواب نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود وہ شب معراج راج وہ سب نگشن کا تاج میرے محبوب کو جو مقام ملا سنیو ہمارے محبوب کو جو مقام ملا کسی کو نہیں ملا چاہے وہ معراج کا واقعہ لے لیں معراج کا واقعہ اللہ نے اپنا دیدار عطا فرمایا اور روزہ نیشہ چلے جائیں وہاں بھی دکھائی جائے گی نیشہ میں شان محبوبی کہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہو محبوب بول کس کو بخشوں پیارے تو لب ہلا تیرے لب جس کے لیے ہل گئے اس کی جان بخشی تو جو کہے گا وہ ہوگا میرے امام کا شعر ہے کہ وہ شب معراج راج وہ سب محشر کا تاج وہ شب معراج راج وہ سب محشر کا تاج وہ سب محشر کا تاج کوئی بھی ایسا ہوا تم پہ کروڑوں درود کوئی بھی ایسا ہوا ایسا ہوا تم پہ کروڑوں درود جدوں تیرا غلام کہاں میں جدوں تیرا غلام کہاں میں کیوں خوف کسے دا کھاواں میں تیرے ہوندیاں اے مدنی آقا مینو دین دینے لوگی کیوں تڑیاں تم ہو حفیظ و مغیث کیا ہے وہ دشمن خبیث تم ہو حفیظ و مغیث کیا ہے وہ دشمن خبیث تم ہو حفیظ و مغیث کیا ہے وہ دشمن خبیث کیا ہے وہ دشمن خبیث تم ہو تو پھر خوف کیا تم پہ کروڑوں درود تم ہو تو پھر خوف کیا تم پہ کروڑوں درود تم ہو تو پھر خوف کیا تم پہ کروڑوں درود اب اشعار اور حضور کی رحمتوں کو یاد کیجیے حضور کی محبت کو یاد کیجیے حضور کے پیار کو یاد کرو جو حضور کو ہم سے ہے میرے برادر اعلی حضرت کہتے ہیں کہ تم کو تو غلاموں سے ہے کچھ ایسی محبت آقا تم کو تو غلاموں سے ہے کچھ ایسی محبت ہے کر کے ادب ورنہ کہوں ہم پہ فدا ہو جتنا پیار حضور ہم سے کرتے ہیں خدا کی قسم نہ کوئی کرتا ہے نہ کر سکے گا یہ دنیاوی رشتے بھی دنیا تک ہیں دنیا میں ماں سب سے زیادہ محبت کرنے والی ماں لیکن وہ بھی دنیا تک ہے ماں قبر میں نہیں آئے گی اور محشر میں کہے گی نفسی نفسی یہ ماں بھی کہے گی ادھر نفسی نفسی لیکن وہاں میرے آقا ہم آئیں گے انا اللہ قبر میں بھی حضور آئیں گے تو جتنا پیار حضور کرتے ہیں نا اور جتنے کریم ہیں نا میرے آقا اور جتنے رحیم ہیں نا بے شک کیا بتانا کیا پوچھنا کیا کہنا اب دیکھو امام نے کہا اس پورے سبجیکٹ کو دیکھو کہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ مانگے تمہاری پناہ اور تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود اپنے خطا واروں کو اپنے ہی دامن میں لو
اپنے خطا واروں کو اپنے ہی دامن میں لو، اپنے خطا واروں کو اپنے ہی دامن میں لو، اپنے ہی دامن میں لو، کون کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں درو، کون کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں درو۔ چور حاکم سے چھپا کر، چور چوری کر لے حاکم سے چھپتا ہے کہیں پکڑ نہ لیا جائے، لیکن یہاں تو عجیب معاملہ، چور بھاگ نہیں رہا، ان کے دامن بنا لے رہے، چور حاکم سے چھپا کرتے ہیں، یا اس کے خلاف تیرے دامن میں چھپے چور انوکھاتے ہیں۔ آج ہمارے ماتحت کوئی ہو، ہمارے پاس کام کر رہا ہو، کام نہ کرے بلکہ نقصان ہی نقصان دے، نقصان نقصان دے، تنگ کرے، تو ایک وقت آتا ہے کہ بھائی جا چھٹی کر، کئی اور جگہ ڈھونڈ۔ میرے آقا ایسا نہیں کہتے، میرے آقا ایسا نہیں کرتے، وہ تو کرم نوازی پہ تلے ہوئے، وہ تو چاہتے ہیں بس آ جائے، کوئی آ جائے، بس آ جائے۔ امام نے کیا کہا کہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ، کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ، مانگے تمہاری پناہ، تم کہو دامن میں آ عزیز، ایک تمہارے سوا تم پہ کروڑوں درو، ایک تمہارے سوا تم پہ کروڑوں درو، ایک تمہارے سوا تم پہ کروڑوں درو۔ کنڈے نکم میں کمی مہنگے ہو کوڑی کے تین، گندے نکمے کمی مہنگے ہو کوڑی کے تین، گندے نکمے کمی مہنگے ہو کوڑی کے تین، مہنگے ہو کوڑی کے تین، کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درو، کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درو، کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درو، کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درو۔ ایسو کو نعمت کھلاؤ دودھ کے شربت پلاؤ، ایسو کو نعمت کھلاؤ دودھ کے شربت پلاؤ، دودھ کے شربت پلاؤ، ایسوں کو ایسی غذا تم پہ کروڑوں درو، ایسوں کو ایسی غذا تم پہ کروڑوں درو، ایسوں کو ایسی غذا تم پہ کروڑوں درو، ایسوں کو ایسی غذا تم پہ کروڑوں درو۔ گرنے کو منہ روک لو غاتا لگے ہاتھ دو، گرنے کو منہ روک لو غاتا لگے ہاتھ دو، غاتا لگے ہاتھ دو، ایسوں پہ ایسی عطا تم پہ کروڑوں درو، ایسو پہ ایسی عطا تم پہ کروڑوں درو۔ تم ہو جواب و کریم، تم ہو رؤوف و رحیم، تم ہو جواب و کریم، تم ہو رؤوف و رحیم، تم ہو رؤوف و رحیم، ٹھیک ہو داتا عطا تم پہ کروڑوں درو، ٹھیک ہو داتا
چاہتا عطا تم پہ کروڑوں درود ہو داتا عطا تم پہ کروڑوں درود شافی و نافی ہو تم کافی و وافی ہو تم شافی و نافی ہو تم کافی و وافی ہو تم شافی و نافی ہو تم کافی و وافی ہو تم کافی و وافی ہو تم درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود ایک طرف آدائے دی ایک طرف حاسد یہ تین طبقے ہوتے ہیں ایک تو ہوتا ہے چاہنے والا اہل بلا ایک ہوتا ہے دشمن اعدا اور ایک ہوتا ہے حاسد ہر دور میں رہا ہے اعلی حضرت کے دور میں بھی تھا تو اعلی حضرت اپنے محبوب کو پکار رہے ہیں اپنی حالت بیان کر رہے ہیں حضور دیکھ لیں کس حالت سے گزر رہا ہوں کہتے ہیں کہ ایک طرف آدائیں دی ایک طرف حاسدین ایک طرف آدائیں دی ایک طرف حاسدین ایک طرف حاسدین بندہ ہے تنہا شاہ تم پہ کروڑوں درود بندہ ہے تنہا شاہ تم پہ کروڑوں حاسدوں کو روبرا یاد رکھنا امام نے سکھا دیا کہ دعا کیسے کرنی ہے دشمن کے لیے تو بس ٹھیک ہے کل ہوتا ہے تو آج ہو خسکم جہاں پاک تباہ ہو جائے جو دین کا دشمن ہے جو مسلمانوں کا دشمن ہے تباہ ہو جائے لیکن حاسد اس کے لیے تباہی کی دعا نہیں کرنی کیوں اس لیے کہ حاسد اگرچہ حاسد ہے لیکن ہے تو اپنا ہے تو اپنا نا اس لیے اس کو تباہی کی دعا نہیں کرنی اس کی دعا یہ کرنی ہے کہ وہ راہ راست پر آ جائے کیا دعا کرنی ہے راہ راست پر آ جائے اور اپنوں کے لیے تو دعا ہوتی ہوتی ہے اپنوں کے لیے تو دعا حضور نے فرمائی اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا جو ہمارے زندہ ہیں جو ہمارے مر گئے جو ہمارے موجود ہیں جو ہمارے غائب ہیں کبھی نماز جنازہ دعا پہ غور کیا میرے محبوب نے کیا دعا مانگی اللہم اغفر لحینا کہ اللہ ان کی بخشش کر جو ہمارے ہیں جو زندہ ہیں میتنا اور جو ہمارے مر گئے وہ شاہدینا وہ غائبینا جو موجود ہیں جو ہمارے موجود ہیں ان کی بھی جو ہمارے ہیں جو غائب ہیں نہیں ہیں ان کی بھی وہ ذکرنا اور جو ہمارے ہیں جو مرد ہیں وہ انسانہ وہ ان عورتوں کی جو ہماری ہوتی ہیں تو حضور کے بن جاؤ اور حضور سے دعا لیتے رہتے اب دیکھیے دعا کیا کریں اعلیٰ حضرت کر دو عدو کو تباہ حاسدوں کو روبرا کر دو عدو کو تباہ حاسدوں کو روبرا حاسدوں کو روبرا اہل بلا کا بھلا تم پہ کروڑوں درود اہل بلا کا بھلا تم پہ کروڑوں درود کیوں کہوں بے قصبو میں کم بے بس ہوں میں کیوں کم بے کس ہوں میں بے بس ہوں میں کیوں کم بے بس ہوں میں تم ہو میں تم پر فدا تم پہ کروڑوں درود تم ہو میں تم پر فدا تم پہ کروڑوں
انتقال ہو جاتا ہے یا کسی باعمل شخص کا انتقال ہو جاتا ہے تو جب ان کا جنازہ لے کے چلتے ہیں نا تو ہم اعلیٰ حضرت کے یہ قصیدہ پڑھتے ہوئے چلتے ہیں قصیدہ درود یہ قصیدہ پڑھتے ہوئے چلتے ہیں وصیت کی اعلیٰ حضرت کی اس کا یہ ایک شعر ہے نا جب وہ پڑھتے پڑھتے وہاں پہنچتے نا تو بڑا ہی لطف دیتا ہے وہ شعر کیوں کہ جس کو لے کے جا رہے ہیں اگر وہ میت نیک ہے تو پتہ جب وہ انتقال ہو جاتا ہے تو کہتی ہے جلدی کر کیا کہتی ہے جلدی کر مجھے جلدی لے جا جبکہ جو گناہگار ہو وہ غیر مسلم ہو تو وہ کہتی ہے مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو اور مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو وہ تیار نہیں ہوتا لیکن جو نیک ہوتا ہے وہ میت کہتی ہے جلدی کرو کیوں دیدار ہے مر کے پہنچاؤں یہاں اس طلبہ کے واسطے کھیتی کر تب کیا ہونا ہے دیدار تو میرے اعلیٰ حضرت نے دعا کی کہ آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے آنکھ عطا کیجئے آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے اس میں ضیا دیجئے جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود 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 مانگ رہے ہیں اس میں ضیا بھی مانگ رہے ہیں کون جو وقت کے امام ہیں جنہوں نے عشق رسول بانٹا جن کو خواب میں بھی زیارت ہوئی بیداری میں بھی ہوئی وہ مانگ رہے ہیں ماں و شما کس گنتی میں ارے جان تو جاتے ہی جائے گی قیامت یہ ہے کہ یہاں مرنے پہ ٹھہرا ہے نظارہ تیرا کیا منہ دکھائیں گے آنکھیں بھی اس قابل نہیں آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے آنکھ عطا کیجئے اس میں ضیا دیجئے اس میں ضیا دیجئے جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود ہے یہ کوئی ڈھکیچ بھی بات نہیں ہے دنیا مانگتی ہے انہیں مجدد دنیا انہیں مجدد مانگتی تو اعلیٰ حضرت کے علمی کارنامے ہیں یہ ڈھکے چھپے نہیں ہیں ساری زندگی حضور کے لیے وقف کی بلکہ خود کہتے ہیں دہن میں زمان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے اس کے باوجود انکساری اور عاجزی کا عالم تو دیکھیں ہم نے تو تھوڑا بہت کام کر لیا تو جناب واہ واہ کرواتے نہیں تھکتے فوٹو سیشن ہوتے ہیں پھر اخباروں میں لگاؤ سیٹ صاحب نے یہ کر دیا حاجی صاحب نے وہ کر دیا وہ فلاں نے یہ کر دیا لگاؤ ذرا تصویریں لگاؤ ذرا میڈیا پر لگاؤ ذرا سوشل میڈیا پر اتنا کر کے اتنا گجتے ہیں جو کرنے والے کر گئے نا وہ کر کر کے کہتے ہیں کہ کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہو
ہو نام رضا تم پہ کروں درود ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروں درود ہم تو یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے نام رضا تم پہ کروں درود ٹھیک ہے نام رضا